अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी है। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। तालिबान बागियों ने अफगानिस्तान में मौसम बहार की सालाना फौजी कार्रवाइयां शुरू करने का ऐलान किया है, जो हफ्तों से जारी मुमकिना अमन मुज़ाकरात की उम्मीद के लिए बड़ा धचका है। जोधपुर की एक अदालत ने जिनसी ज्यादती के मामले में खुद साख्ता धर्म गुरु 79 साल आसाराम बाबू को उम्र कैद की सजा सुनाई है। अमेरिका की एक अदालत ने ट्रंप हुकूमत को हुक्म दिया है कि वो उन 7 लाख नौजवान तारिकीन वतन को मुल्क बदर न करे जिन्हें ड्रीमर्स के नाम से जाना जाता है। और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मंगल के रोज ये यकीन जाहिर किया कि वो ईरान के साथ निपटने में अपने फ्रांसीसी हममनसब के साथ मुश्तरका राह तलाश करेंगे। इंडोनेशिया में अहदेदारों ने बताया है कि बुध के रोज एक गैर कानूनी तेल के कुएं में धमाका हो गया और आग भड़क उठी, जिसमें 10 अफराद हलाक और मुताद्दिद जख्मी हो गए। इसके अलावा पाकिस्तान से ये खबरें हैं कि बाएं बाजू से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी नौजवानों की एक तंजीम ने दावा किया है कि उसके 9 ऐसे कारकुन कराची से लापता हो गए हैं जिन्होंने पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की हिमायत में मुजाहरा किया था। और आज़ादी सहाफ़त के बारे में बैनुल अक़वामी तंजीम रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की जानिब से बुध को जारी करदा सालाना रिपोर्ट में बताया गया है कि पाकिस्तानी सहाफ़त को एशिया की सबसे ज़्यादा आज़ाद सहाफ़त करार दिया जाता है, लेकिन सन 2018 के दौरान अब तक पाकिस्तान में एक सहाफ़ी हलाक हो चुका है। और टेलीविज़न और स्टेज की मारूफ अदाकारा मदीहा गौहर लाहौर में इंतकाल कर गई हैं। उनकी उम्र 62 साल थी और वो गुज़श्ता 3 साल से सरतान के मरज़ में मुब्तला थीं। ये थीं शह सुर्खियाँ, तफसील चंद लम्हे बाद। और जैसा कि अभी हमने आपको खबर सुनाई शह सुर्खी कि सहाफ़ियों के हुकूक के लिए काम करने वाली एक बैनुल-अक़वामी तंजीम रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने सालाना रिपोर्ट में कहा है कि अगरचे पाकिस्तान में सहाफ़ियों पर कातिलाना हमलों की तादाद में कमी आई है, लेकिन तंजीम के मुताबिक अब भी इंतहा पसंदों, दीनी जमातों और इंटेलिजेंस इदारों की तरफ से सहाफ़ियों को खतरात लाहिक हैं। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सहाफ़ी तंजीम के एक अहदेदार ने किसी इदारे का नाम लिए बगैर कहा है कि मुल्क में मीडिया इदारों को सेंसरशिप का भी सामना है। इस बारे में मजीद तफसीलात के लिए हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे साथी हैं मोहम्मद इश्तियाक। इश्तियाक, क्या रिपोर्ट है आपके पास? जी, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की ये जो सालाना रिपोर्ट एक ऐसे वक्त सामने आई है जब पाकिस्तान में जो आज़ादी सहाफ़त है इसके बारे में बहुत सी बातें हो रही हैं, क्योंकि पाकिस्तान में जो मीडिया है उसमें बहुत सी ऐसी खबरें हैं जिनको सेंसर किए जाने के बारे में भी कहा जा रहा है, जबकि पाकिस्तान का बड़ा निजी टेलीविजन चैनल जियो है, उसकी नशरियात भी लगभग 1 माह तक या तो बहुत सारे इलाकों में केबल टेलीविजन चैनल पर नहीं आ रही थी, या फिर उनका जो नंबर था केबल नेटवर्क पर वो बहुत पीछे चला गया था। तो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की जो इस सालाना रिपोर्ट में ये तो जरूर कहा गया है कि पाकिस्तान एक मुतहरिक मुल्क है सहाफत के हवाले से, और यहाँ पर जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं और खासतौर पर कातलाना हमले जो सहाफियों पर हो रहे थे उनमें कमी आई है। इस साल भी एक सहाफी अगरचे ऐसे एक हमले में मारा जा चुका है, लेकिन जो ओवरऑल पिक्चर थी उसमें कमी आई है, लेकिन खतरात अब भी मौजूद हैं। इसका इजहार पाकिस्तान में सहाफियों की तंजीमें भी कर रही हैं, और जो हुकूमत में शामिल अहदेदार हैं उनका भी ये जरूर कहना है कि सेंसरशिप एक बड़ा मसला है और ये एक बायसे तशवीश बात है। पाकिस्तान की एक बड़ी नुमाइंदा तंजीम जो है सहाफियों की, फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, उसके अदाद शुमार के मुताबिक साल 2000 से लेकर अब तक पाकिस्तान में लगभग 120 सहाफी अपनी पेशा वराना जिम्मेदारियों की अदायगी के दौरान मारे जा चुके हैं, और उनमें से सिर्फ 2 ऐसे सहाफी हैं जिन पर हमलों की तफ्तीश जो है और तहकीकात का अमल जो है वो आगे बढ़ा है। इसलिए ये मुतालबा किया जा रहा है कि खुसूसी ट्रिब्यूनल्स बनाए जाएं जो कि सहाफियों पर हमलों से मुतालिक जो मामलात हैं उनकी जल्द तहकीकात की जाए, ताकि ये मामला इसका तदारुक हो सके।
اشتیاق، آپ نے ابھی صحافیوں کی تنظیم کا ذکر کیا. کیا صحافیوں کی تنظیم یا حکومتی ادارے ان صحافیوں کو سیکیورٹی مہیا بھی کر رہے ہیں اور ان کا تحفظ کر رہے ہیں؟ جی، اس بارے میں حکومت کا بھی یہی کہنا ہے اور صحافیوں کی خود تنظیموں کا بھی کہ شاید یہ تمام صحافیوں کے لیے سیکیورٹی فراہم کرنا ممکن نہیں ہے. اور اب یہ ضرور کہا جا رہا ہے کہ پچھلے کچھ سالوں سے پاکستان میں صحافیوں کے ایک تربیتی عمل کا آغاز مختلف سطحوں پر کیا جا رہا ہے، لیکن جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان پر یہ زور دیا جا رہا ہے کیونکہ کہ وہ اپنے اپنے طور پر اپنے ہاں جو لوگ صحافی ہیں ان کی تربیت کا اہتمام کریں، ان کو ضروری جو سامان ہے وہ فراہم کریں، اور خاص طور پر جو شدت پسندی یا انتہا پسندی سے متاثرہ علاقے ہیں وہاں جب رپورٹنگ کی جائے تو اس دوران کن احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھنا چاہیے، اس بارے میں ان کی تربیت ضروری ہے. لیکن کوئی تمام صحافیوں کے لیے سیکیورٹی کا تو کوئی انتظام نہیں ہے. البتہ جو پریس کلب ہیں ان کی کچھ حد تک سیکیورٹی جو ہے وہ حکومت کی طرف سے فراہم کی جاتی ہے. بہت شکریہ اشتیاق آپ کا. تو یہ تھے ہمارے ساتھی محمد اشتیاق جن سے ہم بات کر رہے تھے. اسی موضوع پر ہمارے ساتھی مبشر زیدی نے بھی ایک رپورٹ تیار کی ہے اور تجزیہ کاروں سے ان کی رائے معلوم کی ہے. وہ کچھ دیر میں ہم آپ کے لیے پیش کریں گے. اس سے پہلے کچھ مزید خبریں. طالبان باغیوں نے افغانستان میں موسم بہار کی سالانہ فوجی کارروائیاں شروع کرنے کا اعلان کیا ہے، جو ہفتوں سے جاری ممکنہ امن مذاکرات کی امید کے لیے بڑا دھچکا ہے. یہ اعلان ایسے وقت میں ہوا ہے جب افغانستان میں 20 اکتوبر کو پارلیمانی اور ضلعی کونسل کے تاخیر سے ہونے والے انتخابات کے لیے تیاریاں زور شور سے جاری ہیں. باغیوں کی یہ نئی کارروائی الخندق کے نام سے بدھ کے صبح شروع ہوئی اور طالبان کے بیان کے مطابق اس کا نشانہ امریکی فوج کش اور ان کے خفیہ جاسوس ہیں. ایک ہفتے قبل افغان صدر اشرف غنی نے کابل میں ایک بین الاقوامی کانفرنس میں طالبان کو 17 سالہ خون ریز جنگ ختم کرنے اور بلا مشروط مذاکرات کی پیشکش کی تھی. صدر غنی کے اس اعلان کی ملکی اور بین الاقوامی سطح پر پذیرائی ہوئی تھی، لیکن طالبان کی طرف سے خاموشی تھی. طالبان اپنی کارروائیوں کا جواز یہ پیش کرتے ہیں کہ ملک ابھی تک غیر قانونی بیرونی قبضے میں ہے. جودھ پور کی ایک عدالت نے جنسی زیادتی کے معاملے میں خود ساختہ دھرم گرو 79 سالہ آسا رام بابو کو عمر قید کی سزا سنائی ہے. انہیں سن 2013 میں جودھ پور شہر کے قریب اپنے آشرم میں ایک 16 سالہ لڑکی کے ساتھ جنسی زیادتی کا مجرم پایا گیا تھا. ان پر 1 لاکھ روپے کا جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے. اس بارے میں بھی ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے نئی دہلی سے، وہ ہم پیش کریں گے. امریکہ کی ایک عدالت نے ٹرمپ حکومت کو حکم دیا ہے کہ وہ ان 7 لاکھ نوجوان تارکین وطن کو ملک بدر نہ کرے جنہیں ڈریمرز کے نام سے جانا جاتا ہے. واشنگٹن ڈی سی کی وفاقی عدالت کے جج جان ڈی بیٹس نے منگل کو اپنے فیصلے میں ٹرمپ حکومت کی جانب سے ڈیفرڈ ایکشن فار چائلڈ ہوڈ رائیول پروگرام میں کہا کہ یہ عملاً ناقابل وضاحت ہے اور اس بنیاد پر غیر قانونی ہے. اپنے فیصلے میں جج بیٹس نے لکھا کہ داخلی سلامتی کا محکمہ ڈاکا پروگرام کو مارچ سے مرحلہ وار ختم کرنے کے فیصلے کا دفاع کرنے میں ناکام رہا ہے، کیونکہ وہ ثابت نہیں کر سکا کہ یہ پروگرام کیوں غیر قانونی ہے. صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے منگل کے روز یہ یقین ظاہر کیا کہ وہ ایران کے ساتھ نمٹنے میں اپنے فرانسیسی ہم منصب کے ساتھ مشترکہ راہ تلاش کریں گے، لیکن انہوں نے اس معاہدے کے ساتھ چپٹے رہنے کا کوئی وعدہ نہیں کیا جسے وہ مجنونانہ اور مسخ خیز قرار دیتے ہیں. دورے پر آئے ہوئے فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کے ہمراہ ٹرمپ نے معاہدے پر اپنی تنقید کو دہرایا اور کہا کہ یہ ایران کے میزائل پروگرام کا حل نہیں نکالتا یا علاقے میں امن و امان کی کوششوں کا دفاع نہیں کرتا. میکرون جو بدھ کے روز امریکی کانگریس کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کریں گے، ٹرمپ کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ سن 2015 کے اس معاہدے سے علیحدہ نہ ہوں جو امریکہ، فرانس، جرمنی، برطانیہ، چین، روس اور جرمنی نے ایران کے ساتھ طے کیا تھا. انڈونیشیا میں عہدیداروں نے بتایا ہے کہ بدھ کے روز ایک غیر قانونی تیل کے کنویں میں دھماکہ ہو گیا اور آگ بھڑک اٹھی جو گھروں تک پھیل گئی. کم از کم 10 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے. یہ واقعہ آچے صوبے کے سماٹرا جزیرے میں پیش آیا جہاں بہت سے غیر قانونی تیل کی تنصیبات ہیں. عہدیدار اس حادثے کی تحقیقات کر رہے ہیں. شمالی کوریا کو یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ اپنے جوہری پروگرام کو روکنے میں سنجیدہ ہے، اپنے 5 جوہری بموں کو ختم کرنا ہوگا جو اس کے کل ہتھیاروں کا اندازاً 10% ہے.
یہ تجویز بروس بینٹ نے پیش کی ہے جو شمالی کوریا کی فوج اور کیلیفورنیا کی رینڈ کارپوریشن تحقیقی تنظیم کے ماہر ہیں۔ بینٹ نے منگل کے روز سول میں ایک سیکیورٹی فورم میں کہا کہ امریکی حقیقی معنوں میں غیر جوہری ہونے کے اقدامات دیکھنا چاہتا ہے، اس لیے تجویز یہ ہے کہ اس کے پاس جو ممکنہ طور پر 50 یا 60 بم ہیں ان میں سے 5 کو ختم کر دے۔ شمالی کوریا کے لیڈر کیم جونگ ان نے حال ہی میں چینی لیڈر شی جن پنگ کے ساتھ بات چیت کے دور میں اور اس ہفتے دیر گئے جنوبی کوریا کے صدر مون جائے ان کے ساتھ مذاکرات اور اس کے بعد صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات میں اس خواہش کا اظہار کر رہے ہیں کہ وہ سیکیورٹی کی ضمانت اور پابندیوں پر نرمی کے عوض اپنا جوہری پروگرام معطل کرنے پر تیار ہیں۔ یہ تھیں کچھ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔